बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम व युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार व मसाकिन तय्यबतिन फ़ी जन्नात अदनिन ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम। तौफ़ीक़ परवरदिगार से सूरह सफ़ की आयत नंबर 12, 13 और 14 आखिरी आयात हैं और ये सूरा भी तौफ़ीक़ परवरदिगार से हम पूरी करने लगे हैं। बस माह मुबारक रमज़ान की बरकत से हम 2 सूरतें मुकम्मल कर रहे हैं। एक सूरत हमने मुकम्मल की पहले सूरह वाक़िया की, अब सूरह सफ़ की मुकम्मल कर रहे हैं कि खुदावंद आलम इरशाद फरमा रहा है यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। बस तुम अगर अल्लाह की वहदानियत के किले में दाखिल हो जाओ वली खुदा के वसीले से और जिहाद करो तो अल्लाह के महबूब हो जाओगे। अल्लाह के महबूब हो जाओगे तो जो तुमने हायल किए थे पहले गुनाह, फासले, दीवारें, खुदा हिजाबात, खुदा उनको हटा देगा। यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, वो तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। व युदखिलकुम जन्नातिन तजरी, और वो दाखिल करेगा तुम्हें जन्नतों में जिनके नीचे नहरें जारी हैं। व मसाकिन तय्यबत, पाकीज़ा मकानात होंगे। फ़ी जन्नात अदन, हमेशगी वाली जन्नतों में। ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये हमेशगी वाली कामयाबी है। बस अदन यानी मुस्तकर, दारुल करार। मादन को मादन कहा इसलिए कहा जाता है, मादनियात, मादन, कि हमेशा उसमें से मादनियात निकलती हैं। जन्नत को अदन कहा जाता है, मादन, अदन यानी इंसान जब उसमें जाएगा तो उससे बाहर नहीं आएगा, उससे खारिज नहीं होगा। जन्नात अदन तक पहुंचना बहुत बड़ी कामयाबी है, फौज अजीम है। कि आयत ने कहा ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम। बस गुनाह हाइल और रुकावट है। जब तक मुवाहिद हो जाए इंसान, तौहीद के किले में दाखिल हो, वली खुदा के वसीले जिहाद करे, अल्लाह का महबूब हो जाएगा तो अल्लाह भी उस रुकावट को ख़त्म कर देगा, उस फासले को दूर कर देगा, उस हिजाब को हटा देगा। बस खुदा की महब्बत इस तरह है, खुदा जब किसी से महब्बत करता है तो वो हिजाबात हटा देता है। बस यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम व युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार व मसाकिन तय्यबतिन फ़ी जन्नात अदनिन ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम व उख़रा तुहिब्बूनहा नस्रुम मिनल्लाहि व फ़त्हुन क़रीब व बश्शिरिल मोमिनीन। और दूसरी फजीलत हम तुम्हें देंगे जो तुम्हारी महबूब है, अल्लाह की तरफ से नुसरत और ऐसी कामयाबी जो करीब है दूर नहीं। ऐसी कामयाबी जो करीब है दूर नहीं। बस वो फ़त्ताह है, खैरुल फ़ातिहीन है, वह हुवा माअकुम ऐनमा कुंतुम है। वो लश्कर कशी के बगैर कामयाबी देगा तुम्हें, दुश्मन को लश्कर कशी के बगैर ही तबाह कर देगा। कि ज़रूर नहीं कि खुदा लश्कर इकट्ठा करे, फिर दीन इस्लाम जहानी हो जाएगा। बस उखरा, दूसरी फजीलत जो हम तुम्हें देंगे, तुहिब्बूनहा, जिसे तुम पसंद करते हो, वो क्या है? अल्लाह की तरफ से नुसरत है और ऐसी कामयाबी है जो करीब है दूर नहीं, जिसकी वजह से, और ये मोमिनीन को बशारत हो, जिसकी वजह से इस्लाम आलमी होगा। इमाम जाफ़र सादिक ने जनाब ज़ुरारा से फरमाया कि मुअतज़िला फ़िरका, जबरिया फ़िरका, इनके साथ मुनाजरा करो, इनके साथ गुफ्तगू करो, हमेशा तुम कामयाब रहोगे। अगर सही शागिर्द मकतब हक गुफ्तगू करे तो वो कामयाब होगा। क्यों हम कामयाब ना हो? हम हक मकतब के शागिर्द हैं, हमें यकीन हो कि हमें अल्लाह की नुसरत नसीब होगी, कामयाबी मिलेगी। सही इंसान मेहनत करे, दलाइल सही दे सकता है। बस खुशखबरी है मुवाहिदीन और मोमिनीन के लिए। कौन से मोमिनीन? जो वलीउल्लाह के वसीले से तौहीद के किले में दाखिल होते हैं, वलीउल्लाह के हुक्म के तहत जंग करते हैं, जिहाद करते हैं, वलीउल्लाह के हुक्म के तहत मुनाजरा करते हैं, वलीउल्लाह के हुक्म के तहत कहीं बात करते हैं, जैसे ज़ुरारा ने की, जैसे हुमरान इब्न आयुन ने की, जैसे अबान इब्न तग़लब ने की। ठीक। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आयत नंबर 14, बस आखिरी आयत, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू अंसारल्लाह कमा क़ाल ईसा इब्न मरियम लिल हवारियीन मन अंसारी इलल्लाह। ऐ ईमान वालो, तुम भी अंसारुल्लाह बनो, तुम भी दीन खुदा के मददगार बनो, मुजाहिद बनो, जिस तरह ईसा इब्न मरियम ने हवारियून से कहा कि कौन है जो अंसारुल्लाह बने, जो दीन खुदा के हवाले से नुसरत करे, जिहाद करे, क़याम करे। हवारियों ने कहा नहनु अंसारुल्लाह, हम बनेंगे अंसारुल्लाह। फ़आमनत ताइफ़तुम, बस उन्होंने दावत हक दी, क़याम किया, दावत हक दिया बनी इसराइल को।
بنی اسرائیل کا ایک گروہ ایمان لے آیا، دوسرا گروہ انہوں نے کفر کیا اور جنگ کی۔ فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا، بس ہم نے تائید کی، قوت دی ایمان والوں کو، عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ، ان دشمنوں پر، فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ، بس مومنین جو ہے کامیاب ہوئے۔ جناب عیسیٰ کے دور میں دین اسلام غالب ہوا، تم بھی غالب آ سکتے ہو امت محمدیہ، تم بھی اگر قیام کرو، تم بھی ولی حق کی بات مانو، تم بھی ولی حق کا ساتھ دو، تم بھی ولی حق کا ناصر بنو، حل من ناصر ینصرنا کی آواز پر تم بھی لبیک کہو تو تم بھی کامیاب ہو جاؤ گے، تم بھی کامیاب ہو۔ بس اس سورے کا شروع جنگ تھا، درمیان بھی جنگ تھا، آخر میں بھی موضوع وہی جنگ کا ہی ہے۔ اس آیت میں ہمیں حکم دیا جا رہا ہے کہ اے مسلمانوں، عیسائیوں کی مانند بنو، وہ عیسائی جنہوں نے جناب عیسیٰ کی نصرت کی اور کامیاب ہوئے۔ اس وقت جو عیسائیت ہے وہ تحریف شدہ ہے۔ ہماری بات اس وقت کی عیسائیت کی ہے۔ حواریون یعنی کیا؟ حواریین یعنی کیا؟ خالص، روشن، شفاف افراد۔ رسول خدا کے خالص اصحاب بھی حواری تھے، ائمہ علیہ السلام کے خالص اصحاب بھی حواری ہیں، اور آج بھی جو علماء ہیں وہ حواریین ہیں۔ حواریوں نے جہاد کیا، قیام کیا، کامیاب ہوئے۔ بس بنی اسرائیل کا ایک گروہ ایمان لے آیا، دوسرا گروہ اس نے کفر کیا اور لڑا جناب عیسیٰ کے گروہ سے، حواریون سے۔ تو جناب عیسیٰ کا گروہ اور جناب عیسیٰ کا گروہ ان پر غالب آ گیا۔ اس وقت دین اسلام غالب آیا۔ ٹھیک، بس ماہ مبارک رمضان جو دعا کا مہینہ ہے، اس مہینے کی دعا ہے وَاجْعَلْنِي مِمَّن تَنْصُرُ بِهِ لِدِينِكَ، خدا مجھے ان میں سے قرار دے جن کی تو نصرت کرتا ہے تاکہ دین غالب آ جائے۔ ان میں سے قرار دے جن کی تو نصرت کرتا ہے تاکہ دین غالب آ جائے، اور اس نصرت کو بدلنا میرے علاوہ کسی اور کو نہ دے، مجھے دے خدا ولیہ، مجھے دے۔ بس غور کریں ہم، جناب زرارہ ابن آیون کامیاب ہوئے، ائمہ ان پہ راضی ہوئے۔ عمران ابن آیون کامیاب ہوئے، ائمہ علیہ السلام ان پہ راضی ہوئے۔ ابان ابن تغلب کامیاب ہوئے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس مکتب حق تھا، وہ شاگرد صحیح طور پہ تھے، صحیح لینے والے تھے اور کامیاب ہوئے۔ بس مکتب حق ہو، مکتب سے ہم صحیح لیں تو ہم کامیابی ہوں گے، ہمیں ناکامی نہیں ملے گی۔ بس یہ کامیابی حواریون کے لیے ہے، چاہے حواریین جناب عیسیٰ کے دور میں تھے، چاہے رسول خدا کے دور میں تھے، چاہے امام علی کے دور میں تھے، چاہے اس زمانے میں ہوں، غیبت کے زمانے میں، حواریین کے لیے کامیابی ہے۔ بس مکتب حق سے ہم حق لیں، حق سیکھیں اور بیان کریں۔ ناممکن ہے کہ ہم ناکام ہو جائیں، ہم کامیابی ہوں گے۔ ٹھیک، فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا، بس خدا نے کہا ہم نے تائید کی مومنین کی، عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ، ان کے دشمنوں کے خلاف۔ بس مومنین فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ، مومنین غالب آ گئے، کامیاب ہو گئے۔ بس قوت آنے کے بعد رسول خدا نے فتح مکہ کے وقت عام معافی کا اعلان کر دیا۔ یہ طاقت انسان کے پاس آئے اور انسان، بس ضروری نہیں کہ صرف تلوار سے ہی غلبہ حاصل کیا جائے، دین اسلام کو جہانی کیا جائے۔ جہاں فتح مکہ ہوا اور رسول خدا نے دشمنوں کے لیے عام معافی کا اعلان کیا اور دین غالب آ گیا، روشن آثار ہو گئے تھے فتح مکہ کے وقت کہ دین جہانی بننے والا ہے، دین عالمی بننے والا ہے، دین اسلام عالمی بننے والا ہے۔ یہ فتح مکہ کے وقت روشن آثار ہو گئے تھے۔ بس رسول خدا نے کیا اعلان کیا؟ اذهبوا فانتم الطلقاء، تم جاؤ، تم آزاد ہو۔ بس رسول خدا کو طاقت ملی فتح مکہ کے ذریعے، رسول خدا نے اس طاقت آنے کے بعد عام معافی کا اعلان کیا۔ بس جہاد ایک دفعہ تلوار سے ہوتا ہے، ایک دفعہ اخلاق سے ہوتا ہے، ایک دفعہ گفتگو اگر پیروی حق کی جائے تو دلائل بھی حق دیے جائیں، انسان حقیقی حق دلائل بولے، گفتگو کرے، حق دلائل بیان کرے تو کامیابی ہوگا۔ جیسے ائمہ کے اصحاب کامیاب ہوئے، زرارہ کامیاب ہوئے، عمران کامیاب ہوئے، ابان ابن تغلب کامیاب ہوئے۔ بس یہ تھی سورہ صف، ہم نے موضوع بتایا، موضوع اس کا جہاد تھا، جنگ تھا،
کہ شروع میں بھی، وسط میں بھی، درمیان میں بھی اور آخر میں بھی ذکر ہوا۔ درمیان میں ہوا کہ هو الذی ارسل رسولہ، وہ ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا تاکہ دین غالب آئے۔ یہاں مثال دی خدا نے کہ جیسے جناب عیسیٰ حواریون نے جناب عیسیٰ کا ساتھ دیا اور حواریون کے ساتھ جناب عیسیٰ نے قیام کیا، بنی اسرائیل کا ایک گروہ ایمان لے آیا، دوسرا گروہ کافر ہوا۔ یہ جو کافر گروہ ہے یہ جناب عیسیٰ اور حواریون سے لڑا تو ناکام ہوا۔ کامیاب کون ہوئے؟ جناب عیسیٰ کامیاب ہوا، حواریون کامیاب ہوئے۔ اے مسلمان، تم بھی ایسے بنو، تم بھی ولی خدا کا ساتھ دو، ولی خدا کی نصرت کرو، تم بھی غالب آ جاؤ۔ یہ سورہ کا پیغام ہے، تم بھی غالب آ جاؤ گے، تم بھی جیسے زرارہ کامیاب ہوئے، جیسے حمران کامیاب ہوئے، جیسے ابان بن تغلب کامیاب ہوئے کہ جناب زرارہ امام کے حکم سے مناظرہ کرنے گئے، بات کرنے گئے، وہاں کامیاب ہو کے لوٹے۔ حمران جہاں امام کے حکم سے گئے وہاں سے کامیاب ہو کر آئے۔ ابان بھی اسی طرح۔ بس خدا ہمیں یہ توفیق دے۔ صلی اللہ علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج۔